शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जिन्होंने कल ज़बरदस्त इस्तकबाल किया और इमरान खान के आज़ादी मार्च को वहीं से शुरू किया जहां कातिलों ने उसको रोकने की कोशिश की और अल्लाह ने उन्हें महफूज रखा। और इस पे कोई शक नहीं कि एक शहादत हुई, बहुत से लोग ज़ख्मी हुए, अल्लाह ने उन पर करम कर दिया और वो महफूज हैं, ख़तरे से बाहर हैं। वो जो खौफ के बादल मंडला रहे थे, कल वज़ीराबाद के लोगों ने उनको बिल्कुल एक तरफ रख दिया और कारवां शुरू हो गया। आज इंशाअल्लाह बाद नमाज जुमा ये काफ़िला हकीकी मार्च का, हकीकी आज़ादी मार्च का काफ़िला अपनी अगली मंजिल की तरफ बढ़ेगा और वो है गुजरात शहर। 2 पॉइंट्स का इंतखाब किया गया है। पहला पॉइंट जो है वो है रहमत इलाही चौक, राम तिलाही चौक, वहाँ हाज़िरी देंगे और वहाँ बातचीत होगी और उसके बाद ये काफ़िला शहर के अंदर से होता हुआ पहुँचेगा GTS चौक पर, जहाँ इमरान खान साहब खिताब करेंगे। वहाँ स्क्रीन्स भी लगाई जा रही हैं और शहरियों से, गुजरात के लोगों से और कारकुनान से जो गिरदो नवासे वहाँ जमा होंगे, इमरान खान खिताब करेंगे और अपना मौक़िफ़ जो है, जैसे कल वज़ीराबाद में उन्होंने पेश किया, वो पेश करेंगे। आज जो काबिल गौर बात है जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ, वो है एक कंपैरिजन बरतानिया के जुडिशल सिस्टम का और पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम का। कुदरत ने इमरान खान का जो मौक़िफ़ है, जो वो कहते हैं कि रूल ऑफ लॉ, कि सबको कानून की नज़र में बराबर होना चाहिए और सबको कानून के ताबे होना चाहिए, उसका एक अमली मुज़ाहरा हमें कल दिखाई दिया कि बरतानिया की अदालत ने जो शहबाज शरीफ साहब की कोशिश थी वज़ीर आज़म पाकिस्तान की कि उन्हें हुक्म इम्तनाई मिल जाए, स्टे ऑर्डर मिल जाए, वो जो डेफेमेशन केस उन्होंने वहाँ फ़ाइल किया था और उन्हें मज़ीद मोहलत मिल जाए, उन्होंने उनकी उस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया और कहा कि ये डिलेइंग टैक्टिक्स जो हैं, जो प्रोसीजरल डिलेज़ के ज़रिए आप इसको ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, ये काबिल कबूल नहीं है। वो कहते हैं, वहाँ के जज जस्टिस मैथ्यू कहते हैं कि यहाँ कानून की नज़र में सब बराबर हैं। आप मसरूफ़ होंगे, मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, लेकिन कानून कोई रियायत नहीं बरतेगा। आप 13 दिसंबर तक अपना जवाब जमा करवाएं, क्योंकि डेली मेल जिन्होंने इल्ज़ामात लगाए कि एरा के 15,000 पाउंड निकाले गए और खुर्द बुर्द किए गए, उन्होंने अपना जवाब 80 सफ़ों का जवाब जो है वहाँ दाखिल कर दिया है और उस जवाब में सफ़ा नंबर 7 और सफ़ा नंबर 8 पर गालिबन उन्होंने उन ट्रांजैक्शंस का भी जिक्र किया गया है जिसके ज़रिए पैसा मुंतकिल हुआ। ये बड़ी सीरियस बात है। तो वो कह रहे हैं कि अगर 13 दिसंबर तक आपने जवाब न दिया और डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल किए तो फिर हम, एक लफ्ज़ है उनका, अनलेस ऑर्डर, हम अनलेस ऑर्डर के तहत आगे बढ़ेंगे और हम मज़ीद ताख़ीर नहीं करेंगे और फ़ैसला दे देंगे। तो ये बहुत बड़ी बात है और कॉस्ट भी इसमें इन्वॉल्व होंगी। तो एक तरफ
تو آپ نے دیکھا کہ جہاں قانون کی حکمرانی ہوتی ہے ان کا جوڈیشل سسٹم کس طرح آپریٹ کرتا ہے. اس کے برعکس آپ دیکھیے کہ کل ہمارے زبیر نیازی صاحب ایڈیشنل سیشن جج کے سامنے پیش ہوتے ہیں وزیر آباد میں اور درخواست کرتے ہیں کہ ہماری ایف آئی آر درج نہیں کی گئی, ہمارا موقف جو ہے وہ سامنے نہیں آیا اور ہمیں انصاف دیا جائے. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے فی الفور اگلے ہی روز جو سرکاری ایف آئی آر پولیس کی مدعیت میں جمع کرائی گئی, ہماری نظر میں اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے, کیونکہ اس میں جو کمپلیننٹ کا موقف ہے, جو اس کا ورژن ہے, وہ اس میں واضح نہیں ہے, اس میں ذکر نہیں ہے. تو وہ کمپلیننٹ جس کا نقطہ نظری پیش نہیں کیا گیا, اس ایف آئی آر کی کیا حیثیت ہے. چنانچہ ہماری ایف آئی آر درج کی جائے. پھر ایک عام طور پر کہا جاتا ہے کہ ایک کیس کی 2 ایف آئی آریں نہیں ہو سکتی. تو انہوں نے کہا اور وضاحت کی کل کہ قانون کی روح سے جو ایف آئی آر پہلے پیش کی جاتی ہے اس کو اہمیت دی جاتی ہے. تو انہوں نے ثبوت کے ذریعے بتایا کہ ہماری یہ ایف آئی آر ہے جو ہم نے ایس ایچ او کو پیش کی, جس کی ایس ایچ او وزیر آباد نے اپنے فون سے تصویر بھی بنائی اور ہمارے پاس ویڈیوز بھی موجود ہیں جس میں ہمارے وکلاء موجود ہیں, سب لوگ موجود ہیں اور وہ ایف آئی آر پیش کر رہے ہیں اور ایس ایچ او لے تو لال سے کام لے رہا ہے اور درج نہیں کر رہا. چنانچہ ہمارا موقف واضح ہے. ہماری ایف آئی آر لے کر ہم پہلے گئے اور ہماری سنوائی نہیں ہوئی, ہمیں قانون تک رسائی نہیں دی گئی, اس لیے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. میری اطلاع کے مطابق جج صاحب نے پولیس سے ریمارکس مانگے ہیں اور غالباً بروز پیر منڈے 14 نومبر کو انہوں نے اگلی تاریخ کا تعین کیا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے گا اور جو ہمارا حق تھا, جو ویسے ہمیں ملنا چاہیے تھا اور پولیس کو ہمارا موقف تسلیم کرنا چاہیے تھا, اور جس کا عمران خان صاحب نے کل اپنی تقریر میں واضح طور پر کہا. حیرانی کی بات یہ ہے کہ حکومت ہماری ہے, پولیس تابع ہے پنجاب حکومت کے, لیکن اس کے باوجود بے بس ہے. اور اسی بے بسی کا جو خلاف جو ہے ہم آواز بلند کر رہے ہیں. یہ بے بسی ہے جو بتاتی ہے کہ کچھ لوگ قانون سے بالا ہیں اور یہ درست نہیں ہے. اگر پاکستان نے آگے بڑھنا ہے, اگر پاکستان نے خوشحال ہونا ہے, اگر پاکستان نے ترقی کرنی ہے, تو پھر ہمیں رول آف لاء کی اپلیکیشن جو ہے اس پہ ہمیں آگے آنا ہوگا اور سب کو قانون کے تابع کرنا ہوگا. ہماری جدوجہد جو ہے وہ انصاف کی جدوجہد ہے اور اس کے لیے تحریک انصاف آگے بڑھ رہی ہے. یہ قافلہ آگے بڑھ رہا ہے. عمران خان اس کی رہنمائی, اس کی رہبری کر رہے ہیں اور ان کی مشاورت سے یہ چیز آگے بڑھ رہی ہے. انشاءاللہ آج گجرات میں مزید لوگوں سے بات ہوگی اور ہم اپنی منزل کی طرف بڑھتے چلے جائیں گے. تھینک یو. دیکھیے یہی تو جستجو ہے کہ انصاف کے دروازے سب کے لیے یکساں طور پر کھلے ہونے چاہیے, چاہے سابق وزیر اعظم ہے یا پاکستان کا عام شہری ہے. یہی تو تحریک انصاف کی جدوجہد ہے. ہماری تحریکی تو انصاف کی تحریک ہے اور وہ اس کے لیے ہم کوشش ہماری جاری رہے گی. ایف آئی آر جو ہے وہ اپلیکیشن آپ کی پہلے آئی, 3 دن اس کو لٹکایا گیا, اس ایس ایچ او کو اس واقعہ پہ معطل تک نہ کیا گیا, اسی کو بعد میں مدعی بنا دیا گیا. اس پہ کیا آپ کو کمزوری نظر نہیں آتی کہ پنجاب میں جو ہے آپ کی حکومت ہونے کے باوجود کمزوری ہے؟ عرض یہ ہے اس کا ہم نے ایک قانونی راستہ تلاش کیا ہے نا. آپ دیکھیں کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر نے اپنا موقف پیش کیا ہے نا. وہ کسی پارٹی سے منسلک نہیں ہے,
وہ ایک انڈیپینڈنٹ باڈی ہے جو وکلا کی نمائندگی کرتی ہے, جو وکلا کی سوچ کو ریفلیکٹ کرتی ہے. ان کے پریزیڈنٹ نے کہا ہے یہ جو ایف آئی آر حکومتی جو یہ پولیس کی مدعیت میں داخل کی گئی ہے, ان کی نظر میں اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. دیٹس اللیگل, بوگس ہے جی. اور مدعی کا نقطہ نظر رکھ کر آگے بڑھنا چاہیے. یہ اب قانون دان کہہ رہے ہیں, عوام کیا کہہ رہی ہے؟ عوام بھی یہی کہہ رہی ہے نا کہ ایف آئی آر درج کیوں نہیں ہو رہی. آج پورے پاکستان میں یہ ایک لوگ اس کا مطالبہ کریں گے اور مطالبہ کر رہے ہیں کہ ایف آئی آر درج کی جائے. اب اس کا جہاں عوام اظہار کر رہی ہے اور مطالبہ کر رہی ہے, ہم نے قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ کیا ہے اور تبھی ہم جو ہے وہ سیشن جج صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے. ایک سیکنڈ ٹھہر جائے, آپ سے پہلے وہ کر رہے ہیں, آپ اس میں آ جائیے. میرے علم میں نہیں ہے کہ وہ جو کہہ رہے ہیں اس میں کتنی صداقت ہے, میرے علم میں نہیں ہے, اور مجھے اس کی تصدیق کرنی ہوگی کہ جو وہ فرما رہے ہیں اس میں کتنا وزن ہے. آئی ایم ناٹ شیور وہ جو کہہ رہے ہیں وہ ہمارا موقف ہے یا نہیں ہے, نمبر ایک. نمبر دو, دیکھیے ہماری کوشش کیا ہے. ہماری کوشش یہ ہے کہ پاکستان کو اس دلدل سے نکالا جائے. اس وقت ایک پولیٹیکل سٹیل میٹ ہو چکا ہے اور اس کا اثر جو ہے وہ پاکستان پر آپ کے سامنے نمایاں دکھائی دے رہا ہے. عدم سیاسی استحکام کی کیفیت پیدا ہو چکی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس سے نہ صرف عام شہری متاثر ہو رہا ہے, اس سے پاکستان کی معیشت متاثر ہو رہی ہے, بری طرح متاثر ہو رہی ہے. اس کا ہم حل پیش کر رہے ہیں. جو حل ہم پیش کر رہے ہیں وہ آئین کے مطابق ہے, وہ جمہوری قدروں کے عین مطابق ہے, اور وہ حل ہے الیکشنز. ہم کوئی آئین سے ماورا کوئی بات تو نہیں کر رہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ ہٹ دھرمی اور ضد سے بات نہیں چلے گی. مجھے یہ بتائیے, اس وقت جو ملکی فیصلے ہیں جو حکومت وقت پہ کرنے ہیں, انہیں اسلام آباد میں ہونا چاہیے ملک کی قیادت کو, یا لندن میں ہونا چاہیے؟ قوم پوچھنا چاہ رہی ہے کہ آج وہ پاکستان سے غائب کیوں ہیں, آج یہاں سے وہ فرار اختیار کیوں کیے ہوئے ہیں. آج پاکستان میں ان کی پریزنس درکار ہے, اینڈ از ایبسنٹ. وہ لندن بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے اپنا سٹے جو ہے اس کو پرولونگ کر لیا ہے. کیوں کر لیا ہے؟ دیکھیے سوچنے کی بات ہے, کیوں کر لی ہے؟ مشاورت ہو رہی ہے, کس سے ہو رہی ہے؟ کس سے ہو رہی ہے مشاورت؟ ہو رہی ہے یا آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کی وائلیشن ہو رہی ہے؟ مشاورت ہو رہی ہے یا اپنے اوتھ کی پاسداری کے خلاف قدم اٹھایا گیا ہے؟ یہ سب چیزیں ہیں جو زیر بحث ہیں. دیکھیے ہم تو پہلے کہہ رہے ہیں, ہم نے تو پہلے دن سے یہ موقف اختیار کیا تھا. وہ گئے کیوں تھے؟ وہ ملک سے باہر تشریف لے گئے تھے کہ ان کی طبیعت ناساز تھی, علاج کے لیے گئے تھے, اور ان کی پلیٹلیٹس جو اس حد تک گر گئے تھے جس کا وہ کہہ رہے ہیں کہ علاج پاکستان میں ممکن نہیں ہے. لندن پہنچتے ہیں, پلیٹلیٹس بحال ہو جاتے ہیں, حشاش بشاش ہوتے ہیں, سیاسی میٹنگز کرتے ہیں, گفتگو کرتے ہیں, معمول کی کارروائی آپ دیکھ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. ہائی کورٹ میں شہباز شریف صاحب ایفیڈیوٹ جمع کراتے ہیں کہ جیسے ان کی صحت سنبھلے گی وہ واپس تشریف لے آئیں گے. اب سوال یہ ہے, صحت تو سنبھل گئی, واپس کیوں نہیں آئے؟ صحت تو سنبھل گئی, واپس نہیں آئے. اگر آنا چاہیں تو بے شک آئیں, ہمیں کیا, ہم نے تو کوئی رکاوٹ نہیں کی. عمران خان صاحب نے کہا ہے آئیں, اور پوری قوم منتظر ہے, پوری قوم منتظر ہے, آئیں, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. جی نہیں, ہمارا مارچ جاری ہے, ہمارا مارچ جاری ہے, اور اس میں ہم نے یہ کیا ہے کہ نئی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے, کیونکہ عمران خان صاحب
पर कातलाना हमला हुआ और अभी वो इस काबिल नहीं है कि ख़ुद पार्टिसिपेट कर सके, तो हमने हिकमत अमली ये बनाई है कि जो उनका रूट था जीटी रोड का, वो उनने ज़िम्मेदारी मुझे सौंपी है कि उस रूट पर मैं गामज़न रहूं और मार्च को पिंडी की तरफ लेकर चलूं। इसी तरह असद उमर साहब को ज़िम्मेदारी दी है कि वो दूसरी तरफ से वो आगे बढ़ें और वो एरियाज़ जीटी रोड के और वो इलाके जिसको ये मार्च टच नहीं कर रहा, वो उन इलाकों को मोबिलाइज़ करते हुए वो भी रावलपिंडी पहुँचे। और तीसरी तरफ परवेज़ खटक साहब को ये ज़िम्मेदारी सौंपी है कि वो जो अपना पेशावर से और उस तरफ से रवाना हों और रावलपिंडी पहुँचें, और चौथी तरफ जो साउथ है हमारा KPK का, उनके काफ़िलों को अली अमीन गंडापुर साहब लीड करते हुए और वो भी रावलपिंडी पहुँचे। इंशाअल्लाह इमरान खान जब रावलपिंडी पहुँचेंगे तो सब ये काफ़िले उनके साथ वहाँ कन्वर्ज करेंगे और फिर जब वो पहुँचेंगे तो वो फिर खिताब करेंगे और फिर उस खिताब में वो अपने हकीकी आज़ादी मार्च के अगले लाएमल का ऐलान करेंगे। पाकिस्तान की अदलिया की इंसाफ कर रही है। कल एक बंदे को उसकी ज़मानत कैंसिल करके गिरफ्तार किया गया जिसमें बहस हो रही थी, तो क्या हमें बड़े फैसलों के लिए मैच्योर लाना पड़ेगा? अदरवाइज तो मेयार तो आपके सामने। मेरे भाई यही तो मैंने आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश की है। कुदरत ने, अल्लाह का देखे ना निज़ाम इंसाफ का, अल्लाह ने जब ये हमारी बहस मुल्क में छिड़ी हुई है, एक ऐसा केस बरतानिया में सामने ले आए जिससे कि एक कंपैरिजन लोग ड्रॉ कर सकते हैं एक ऐसे मुल्क का जहां जुडिशल सिस्टम इफ़ेक्टिवली काम कर रहा है और एक ऐसे मुल्क का जहां का जुडिशल सिस्टम जो है वो दबाव में दिखाई दे रहा है। तो ये तो बिल्कुल बहस जो इमरान खान जिस बहस को छेड़े हुए थे, इस अपना जो डेली मेल का जो केस है, उसने इस बहस को तो एक नया, उसको नई तक़वियत दे दी है और हमारे मौक़िफ़ को और उजागर कर दिया है। जी भाईजान, आपका रवैया बड़ा शीरी है। कल जो तकारीर वहाँ पर हुई, आपके अलावा बड़ी सख्त तकारीर हुई, लेकिन आपकी तकरीर थोड़ा डिफरेंस नज़र आ रहा था। फिर आपने ये भी कहा कुछ लोग हमारे सहमे हुए हैं, मैं तो पैगाम देता हूँ कि आप सहमे नहीं। कौन लोग हैं वो जो सहमे हुए हैं? और ये तकरीर मुझे ये बताएं मेरे भाई, जब आपके सामने एक कत्ल की वारदात हो, आपके सामने निहत्ते बेगुनाह लोगों को गोलियां लगें और आप अपनी आंखों से लोगों का खून बहता देखें, आप नहीं सहमेंगे? जिन माँओं, बहनों और घर के ख़ानदान के जो टेलीविज़न पे देख रहे थे और उनके बच्चे, उनके अजीज़ व अकारिब उस जुलूस में थे, और जब वो ये वाक़या टेलीविज़न पे देखेंगे उन पर खौफ तारी नहीं होगा, वो सहमेंगे नहीं। और जब एक पहले इशारा दे दिया गया, अभी मार्च शुरू ही नहीं हुआ था और 6 दिन पुरअमन तौर पर चला कि जी खूनी होगा, तो वो नहीं सहमेंगे क्या? मैं एक सवाल और करना चाहूँगा और इमरान खान साहब ने किया, मैं उनके सवाल को दोहरा देता हूँ। अरशद शरीफ साहब का जो ये टॉर्चर की जो वीडियो है, वो किसके हाथ कैसे आ गई, उसको नशर क्यों किया गया, उसके मकासद क्या थे? अब वो जब जिसने भी वो वीडियो देखी है, वो सहमेगा कि नहीं सहमेगा? उस पर क्या असर होगा? आप उसकी ज़रा ज़हनी कैफियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं ना। उनके बच्चों पर, उनकी वालदा पर, उनकी अहलिया पर उसका क्या असर हुआ होगा? तो देखिए, ये सब चीज़ें हैं। हम भी इंसान हैं, आप भी इंसान हैं, और हर इंसान तासुरात लेता है। उसके बावजूद मैं खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि इस दबाव और इस माहौल के बावजूद लोग बाहर निकले और इंशाअल्लाह आज भी निकलेंगे। अच्छा सर, ये बता दें कि सारा ज़ियाबाद हुआ बड़ा खौफनाक वाक़या था। ज़ियाबाद वाक़या पेश आया, तो लेकिन जिस इंतज़ामिया जिस जिले में पेश आया, ना उसको जिसे को लाया गया, ना जिसे को लाया गया, पंजाब हुकूमत ने कोई एक्शन नहीं लिया। हजूरे वाला सवाल समझ आ गया, सवाल समझ आ गया ना आपका, सवाल समझ आ गया ना आपका मेरे भाई। उसका जवाब ये है, हमारी FIR दर्ज होने दें। जब हमारी FIR दर्ज हो जाएगी
تو ساری انویسٹیگیشن جس میں کون ذمہ دار ٹھہرا, کس پر کتنا بوجھ آتا ہے, وہ سب کچھ عیاں ہو جائے گا. تو یہی تو ہمارا موقف ہے کہ ہماری ایف آئی آر شروعات کہاں سے ہوگی؟ ہماری ایف آئی آر سے. اور بتائیے, ہمارے کمپلیننٹ کی ایف آئی آر داخل نہیں ہوئی, پوسٹ مارٹم بھی ہو گیا, پرچہ بھی ہو گیا. یہ سب سوالات ہیں, جب بحث چھڑے گی تو اس میں جائیں گے. تھینک یو جی.